بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پاکستان۔ دوستو ویلکم ٹو مائی چینل۔ دوستو یہاں پر آپ کو ایک افسوسناک اور اب تک کی سب سے بڑی اور اہم بریکنگ نیوز خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان میں بادل پھٹنے سے بہت زیادہ نقصان اور تباہی ہو گئی ہے۔ جی ہاں دوستو، یہ کس شہر میں بادل پھٹ گیا اور کتنا بڑا نقصان ہوا ہے یہ آپ کو میں مکمل تفصیل کے ساتھ اس ویڈیو میں بتاؤں گا، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے۔ اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ہماری ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ دیے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ اس طرح کی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے اور آپ رہیں باخبر۔ جی ہاں دوستو، جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج کل پورے پاکستان میں بڑے پیمانے پر بارشیں ہو رہی ہیں، جن کو بارشوں کا تیسرا سپیل بھی کہا جاتا ہے۔ تو وہیں پر پاکستان میں بارشیں ہونے کی وجہ سے اکثر مقامات پر پانی سیلاب کی شکل اختیار کر گیا ہے اور ندی نالوں میں تغیانی بھی آ چکی ہے۔ تو دوستو وہیں آج اسلام آباد میں ایک جگہ اچانک بادل پھٹ پڑے، جس سے بہت زیادہ پانی گھروں میں داخل ہو گیا ہے، جس نے اب تک 7 گھروں کو متاثر کیا ہے۔ یہ بہت بڑا واقعہ ہے جو کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔